صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ایک مل دے پر دلوں نہیں مل دے کرن برائیاں جڑے ہندے نے یار کمینے وکھریاں ہو کے کرن برائیاں جڑے ہندے نے یار کمینے خون بہاون جتھے یار دے وگن پسینے آزم اپنا خون بہاون جتھے یار دے وگن پسینے اور آخر بھائی وارث شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ لکھی قبلہ شاہ صاحب تسانی نظر کرنا فرماندے نے احسان منافق بھول جاندے کدی مخلص بندے نہیں بھول دے جڑ رکھ دے علم سمر دردا کسے حال کنارے نہیں بھول دے اور جڑے ایک پال ہاتھ وچ ہاتھ دیون ہو سو سال سارے نہیں بھول دے جڑے دل وچ وارث وس جاون ہو سجن پیارے نہیں بھول دے اور چونکہ عبادت کرنی ہے آخری شعر اور میں اجازت بھی کرنی ہے آج قبلا صاحب نے اتنی ذرا نوازیاں اور اتنی کرم نوازیاں کہ میں قیامت تک نہ بھول سکنا آج میں شکر ادا کرنا اپنے مرشد اور لجپال مرشد محبت رکھو سبحان اللہ آل نبی اولاد علی اتنی محبت رکھ کی سرکار نے اتنا رکھا ہے اور پیر سید صابر حسین شاہ صاحب پیر سید مظہر حسین اور میں جتنے سرکار میں مرید ہونا ہاتھ بل نہیں تھا تسا شکریہ ادا کرنا حضرات جی وقار سچی جگہ بیٹھے ہو بس اس کو میرے تو کوئی الفاظ نہیں بس عبادت آتا ایک شعر پڑھ لگا کہ مان لے اگر یقین ہے علی کا پیار ہی تو دین ہے مان لے اگر یقین ہے علی کا پیار ہی تو دین ہے اور مکان وہ مرتضا کا ہے مکان وہ مرتضا کا ہے جس میں فاطمہ مکین ہے اور جس میں فاطمہ مکین ہے جس میں فاطمہ مکین ہے ارے جس میں